अस्सलाम वालेकुम, बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूँ मोहम्मद कामरान। मैं हूँ युसरा नजम और मैं हूँ आपके साथ वरीशा जुल्फ़िकार। ये सब भी होगा बुलेटिन का हिस्सा, लेकिन सबसे पहले बात अफगानिस्तान की सूरत हाल की। अमेरिका ने अफगानिस्तान से अपना फौजी इनखला डेडलाइन से कबल ही मुकम्मल कर लिया। वहां मौजूद आखिरी अमरीकी फौजी भी रात 12 बजे से कबल ही काबुल एयरपोर्ट से रवाना हो गया। अमरीकी सेंटकॉम कमांडर जनरल मैकेंजी ने इनखला मुकम्मल होने की तस्दीक कर दी। अमरीकी सदर जो बाइडन ने आज कौम से खिताब का ऐलान कर दिया। अमरीकी फौज के इनखला पर खुशी मनाते हुए तालिबान ने हवाई फायरिंग भी की। अफगानिस्तान में 20 साल जंग का खात्मा, अमरीकी और इत्तेहादियों का इनखला मुकम्मल, तालिबान का जश्न। 11 सितंबर 2001 के हमलों के बाद अफगानिस्तान में शुरू होने वाली अमरीकी मुहिम खत्म हो गई। अफगानिस्तान में मौजूद आखिरी अमरीकी फौजी भी रात 12 बजे से पहले ही काबुल एयरपोर्ट से रवाना हो गए। पेंटागन ने भी अमरीका का अफगानिस्तान से इनखला मुकम्मल होने की तस्दीक कर दी। अमरीकी सेंटकॉम कमांडर जनरल मैकेंजी ने कहा कि अफगानिस्तान से अमरीकी इनखला मुकम्मल हो चुका। अमरीका का आखिरी तैयारा C-17 काबुल से रवाना हो गया। अफसोस है कि इनखला के आखिरी दिनों में 13 अमरीकी फौजियों की जानें भी गईं। अमरीका के मुताबिक काबुल शहर में अमरीकी फौज के इनखला पर तालिबान ने भरपूर जश्न मनाया। खबरसार एजेंसी के मुताबिक तालिबान की चौकियों से फायरिंग की आवाजें भी सुनी गईं। अफगानिस्तान में अमरीका के फौजी मिशन को तौसी न देने से मुतालिक अमरीकी सदर आज खिताब करेंगे और कौम को अपने फैसले से मुतालिक एतमाद मिलेंगे। अमेरिका का अफगानिस्तान से इनखला डेडलाइन से कबल ही मुकम्मल हो गया। ज़बीला मुजाहिद ने कहा कि अल्लाह का शुक्र है हमारा मुल्क मुकम्मल आज़ादी हासिल करने में कामयाब हुआ। अनस हक्कानी कहते हैं कि तालिबान ने आज तारीख रकम कर दी। अमेरिका का अफगानिस्तान से इनखला के अमन में साथ देने वालों से इजहार तशक्कुर। वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन ने मीडिया ब्रीफिंग में बताया 1,23,000 अफराद को अफगानिस्तान से बाहिफाजत मुंतकिल किया गया। अफगानिस्तान के साथ अमरीकी ताल्लुकात का नया बाब शुरू हो चुका है। फौजी मिशन ख़त्म, अब सिफारती मिशन पर चलेंगे। तालिबान को अपनी कानूनी हैसियत या हिमायत के हुसूल के लिए जिद्दोजहद करना पड़ेगी। अफगानिस्तान में अमरीका का काम जारी है। खित्ते में इंसदाद दहशतगर्दी की सलाहियत बरकरार रखेंगे। अफगानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर ही बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट हैं ताहिर खान साहब। अफगान उमूर पर गहरी नज़र भी रखते हैं और कुछ अर्सा कबल अभी ये काबुल से ही वापस आए हैं। बहुत शुक्रिया ताहिर खान साहब आपके वक्त का। ताहिर खान साहब, अमरीकी फ़ौज का इनखला हो चुका है, अब इस वक्त अफगानिस्तान की सूरत हाल आप कैसी आगे जाते हुए अमन मुमकिन हो पाएगा वहाँ पर? बहुत शुक्रिया आपका। मेरे ख्याल में अमन हाँ बिल्कुल होगा, और तालिबान की जो कुछ चीज़ें हैं आप उनके पॉलिसियों से इख्तिलाफ भी कर सकते हैं, लेकिन जब उसकी गुज़िश्ता भी हुकूमत थी तो अमन तो कायम था, उसमें कोई इशू नहीं था। अफीम की काश सिफर हो गई थी, और मुल्ला उमर का एक हुक्म अगर कंदहार से होता था तो अफगानिस्तान जहाँ भी तालिबान मौजूद थे उनको माना जाता था। तो अमन में तो दो राय नहीं है, लेकिन चैलेंज बिल्कुल रहेगा तालिबान के लिए। एक दाइश का मुख्तसर सा, दाइश भी इतना वो नहीं है। अब जो इलाके उनके कंट्रोल में हुआ करते थे वो उनके कंट्रोल में नहीं है, लेकिन वो शहरों में है। और कभी कभी जिस तरह उन्होंने काबुल के हवाई अड्डे पर हमला किया, ये चैलेंज रहेगा। लेकिन मेरे ख्याल में उमूमी तौर पर अफगानिस्तान में बहुत ज़्यादा इम्कान है कि अमन होगा, क्योंकि लड़ाई अमरीकियों के खिलाफ थी, नेटो के खिलाफ थी, वो चले गए, लड़ाई का जवाब नहीं रहा। लेकिन सर उससे पहले भी हमने देखा कि वारलॉर्ड्स जो थे वहां पर वो काफी एक्टिव थे, जिसकी वजह से तालिबान वहां पर आए थे। अब पंजशेर के इलाके के हवाले से बताइएगा, कितना इंपॉर्टेंट है पंजशेर का इलाका, और अगर यहां पर तालिबान काबिज नहीं होते हैं तो क्या सूरत हाल मुख्तलिफ भी हो सकती है? पंजशेर आप देख लेंगे, लड़ाई वहाँ होगी, तालिबान को मुश्किलात का सामना भी करना पड़ेगा, क्योंकि उसकी जो जियोग्राफिकल जो हालत है, पोजीशन है, वो एक दर्रा वैली है, दर्रा है, पहाड़ी इलाका है। तो वहाँ पर जो होती है वो कम होती है, इसलिए रूसियों ने भी वहाँ लड़ाई नहीं की ज़्यादा। और गुज़िश्ता 96 से 2001 तालिबान की हुकूमत ने भी फिर कोशिश नहीं की वहाँ जाने की, हालांकि पूरा अफगानिस्तान कंट्रोल में था। इस दफ़ा ऐसा नहीं होगा। इस दफ़ा मेरे ख्याल में तालिबान ने कोशिश की कि मुज़ाकरात के ज़रिए से हल हो, और तालिबान ने बिल्कुल हमले किए हैं, अभी उनको नहीं हुई, जिस तरह आपने खबरों में कहा भी कि जो मुखालिफ है। और सर ये तालिबान की हुकूमत की लेजिटिमेसी कितनी इंपॉर्टेंट है, और जो रियासती उमूर हैं वो चलाना कितना मुश्किल होगा अफगान तालिबान को? बहुत मुश्किल होगा,
اور امتحان بھی ہے طالبان کا، کیونکہ اندرونی بھی مسائل ہیں. ایک تو لوگوں کا ابھی تک وہ خوف جو ہے وہ کچھ کسی حد تک قائم ہے، لوگوں کو مطمئن کرنا. طالبان کہتے ہیں بار بار کہ میڈیا کو کوئی مسئلے نہیں ہوں گے، لیکن میڈیا مطمئن نہیں ہو رہا، کافی سارے چلے گئے، ابھی بھی کچھ ہے. تو بہرحال لوگوں کو اطمینان دلانا. اور جو آپ نے دوسرا سوال کیا، بالکل طالبان کو مشکلات ہوں گے، اندرونی بھی بیرونی بھی. دنیا دیکھے گی کہ طالبان کس طرح حکومت اعلان کرتے ہیں. ممکن 2 دنوں میں حکومت کا اعلان بھی ہو جائے تو لوگ دنیا دیکھے گی، پڑوسی دیکھیں گے. لیکن دیکھو کچھ ممالک کا، روس اور چین کا بڑا اچھا موقف آ رہا ہے. اور روس اور چین کہتے ہیں کہ آپ ان کو موقع دیں، ان پہ ابھی سے دباؤ پریشر والی بات نہ کرے، کیونکہ 15 دن ہو گئے طالبان کی کابل میں جانے کی. 15 دنوں میں حکومت سازی اتنا آسان نہیں ہے. طالبان وقت سے پہلے کابل چلے گئے. امریکی کہا کرتے تھے کہ 2-3 مہینوں میں چلے جائیں گے، لیکن وہ دنوں میں چلے گئے. تو لہذا مشکل ہوگا دنیا والا ریکگنیشن کا جو ہے. لیکن بہرحال آپ طالبان پہ بھی ڈیپینڈ ہے کہ وہ دنیا کی جو تشویش ہے کچھ معاملات کے حوالے سے اس کو رس کرتے ہیں، توجہ دیتے کہ نہیں دے. لیکن طالبان اب دیکھنا یہی ہے کہ ریکگنائز کر پاتی ہے جو عالمی دنیا ہے افغان طالبان کو یا پھر نہیں کرتی ہے. یہ ایک بہت بڑا سوال ہوگا. طاہر خان صاحب، آپ نے وقت دیا بول ٹیلی ویژن کو، آپ کا شکریہ. اور لاپتہ افراد کیس کی کارروائی کے حوالے سے آپ کو یہ بتائیں کہ پرویز مشرف دور میں NRO کے بعد قاتل بھی معاف کر دیے گئے. رینجرز کے وکیل نے لاپتہ افراد کیس کی سماعت کے دوران سندھ ہائی کورٹ کو آگاہ کر دیا. عدالت نے استفسار کیا قتل کے مقدمات کیسے ختم ہو سکتے ہیں. ڈیپٹی اٹارنی جنرل نے استدعا کی کہ NRO کے تحت ختم کیے گئے قتل کے مقدمات کا ریکارڈ طلب کیا جائے. پرویز مشرف دور میں ہر طرح کے مقدمات ختم کیے گئے، قتل کے مقدمات بھی NRO کے تحت معاف کر دیے گئے. رینجرز کے وکیل کا لاپتہ افراد کے کیس میں سندھ ہائی کورٹ میں بیان. عدالت عالیہ میں لاپتہ افراد کیسز کی سماعت ہوئی. لاپتہ شہری کے اہل خانہ نے بتایا کہ شیخ فیروز 5 سال سے لاپتہ ہے. تفتیشی افسر نے بتایا فیروز ساؤتھ افریقہ سے آیا تھا، قتل سمیت متعدد مقدمات میں ملوث تھا. فیروز پر قتل کے بھی 2 مقدمات تھے جو ختم ہو گئے. عدالت نے استفسار کیا قتل کے مقدمات کیسے ختم ہو سکتے ہیں. رینجرز وکیل حبیب احمد نے بتایا سرکار نے خود مقدمات واپس لیے. ڈیپٹی اٹارنی جنرل نے استدعا کی NRO کے تحت ختم کیے گئے قتل کے مقدمات کا ریکارڈ طلب کیا جائے. عدالت نے فیروز کے خلاف مقدمات پر پروسیکیوٹر جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل سے معاونت طلب کر لی. دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں گے شہریوں کو آج بھی میٹرو کی سہولت میسر نہیں ہوگی. الاؤنسز نہ ملنے پر لاہور میٹرو بس کے ڈرائیور سراپا احتجاج ہیں. گجو متا سے شاہدرہ تک بس سروس چوتھے روز بھی بند. ڈرائیورز نے مطالبات پورے نہ ہونے تک سروس معطل رکھنے کا اعلان کر دیا. 260 سے زائد ملازمین گریجویٹی سمیت دیگر الاؤنسز نہ ملنے پر سراپا احتجاج ہیں. لاہور میں احتجاجیوں کا سلسلہ بڑھنے لگا. بونس، گریجویٹی اور دیگر الاؤنسز کے مطالبات. لاہور میٹرو بس کے ڈرائیور آج بھی سراپا احتجاج. لاہور میٹرو چوتھے روز بھی معطل. گجو متا سے شاہدرہ تک بس سروس بند ہے. ڈرائیورز نے مطالبات پورے نہ ہونے تک سروس معطل رکھنے کا اعلان کر دیا. بس سروس بند ہونے پر شہری مشکلات سے دوچار ہیں. میٹرو بس میں روزانہ کی بنیاد پر 1 لاکھ سے زائد افراد سستی سفری سہولیات سے مستفید ہوتے ہیں. گزشتہ ہفتے بھی میٹرو بس ملازمین کے احتجاج کے سبب سروس 5 روز بند رہی تھی. اسی حوالے سے تازہ ترین صورتحال معلوم کر لیتے ہیں بول نیوز کے نمائندے جنید احمد سے. جنید، بتائیے گا انتظامیہ کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے؟ کیا مذاکرات کا ارادہ رکھتی ہے انتظامیہ؟ آج لاہور کے اندر شاہدرہ سے گجو متا تک چلنے والی میٹرو بس سروس جو ہے وہ آج چوتھے روز بھی بند ہے اور شہری جو ہے وہ کافی پریشانی کا شکار دکھائی دیتے ہیں. اور مظاہرین یہاں پر میٹرو ڈپو کے آگے آج احتجاج کر رہے ہیں. ان کی کیا مطالبات ہیں ان سے بات کرتے ہیں. سر، یہ چوتھا روز ہے جو میٹرو بند آپ لوگوں نے کی ہوئی ہے، کیا وجوہات ہیں، کیوں احتجاج کر رہے ہیں؟ سر، چوتھا روز آج ہے. 5 روز پہلے بھی 16 اگست سے لے کے 21 اگست تک بند ہوئی تھی. مطالبات ہمارے سیم ہی ہیں جو ہم نے اپنا حق ان سے مانگا ہے. ہماری گریجویٹی، بونس، الاؤنسز جو ہیں ان کی ڈیمانڈ ہم نے کی ہے. اگر یہ کوئی انلیگل بات ہے تو کوئی بندہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات کرے. کوئی بندہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے تیار نہیں ہے. نہ کوئی کمپنی مینجمنٹ کا بندہ، نہ کوئی حکومتی نمائندہ. کسی کے کان پہ جوں تک نہیں رینگ رہی. کیا یہ لوگ سارے لوارث ہیں؟ ان لوگوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. کل کو ان لوگوں نے آپ کو ووٹ دے کے ان سیٹوں تک منتخب نہیں کروایا. آپ ریاست مدینہ کا نعرہ لے کے آئے تھے. ریاست مدینہ میں کیا یہ کچھ ہوتا تھا جو یہاں پہ ہو رہا ہے؟ احتجاج کے بارے میں آگاہ کیا جنید، بہت شکریہ آپ کا.
ابھی آپ کو اچھی خبر دیتے ہیں، مہنگائی کی تکلیف میں عوام کو تھوڑا سا ریلیف ملنے کی امید ہے۔ کل سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا امکان ہے۔ اوگرا نے پیٹرول 3 روپے 50 پیسے فی لیٹر، ہائی سپیڈ ڈیزل 5 روپے فی لیٹر سستا کرنے کی سفارش کر دی ہے۔ قیمتوں میں کمی کا فیصلہ وزارت خزانہ وزیر اعظم سے مشاورت کے بعد کرے گی۔ مہنگائی کے مارے عوام کو ذرا سا ریلیف ملنے کی امید۔ 1 ستمبر سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا امکان۔ آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی نے سمری وزارت پیٹرولیم کو ارسال کر دی۔ ذرائع کے مطابق سمری میں پیٹرول 3.5 روپے فی لیٹر، ڈیزل 5 روپے فی لیٹر سستا کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ لائٹ ڈیزل کی قیمت 2 روپے، مٹی کے تیل کی قیمت 3 روپے فی لیٹر کم کرنے کی سفارش کی گئی ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا فیصلہ وزارت خزانہ وزیر اعظم کی مشاورت سے کرے گی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔